السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں تلسی بوڑھے چہرے پر دانے مہاسے۔ جیسا کہ بہت سارے لوگوں نے مجھ سے کہا کہ مولانا صاحب میرے پاس صحت ہے، بدن ہے، ہر کچھ ہے، لیکن جب میں اپنے چہرے کو شیشے میں دیکھتا ہوں تو ایک دم مرجھا جاتا ہوں اور اپنے اندر شرمندگی محسوس کرتا ہوں کہ اس قدر دانے میرے چہرے پر نکل رہے ہیں یا میرے شریر میں نکل رہے ہیں۔ تو آپ کچھ ایسا عمل بتلا دیجئے جو کہ تاکہ وہ میرے دانے وہاں ٹھیک ہو جائے۔ تو آج میں آپ لوگوں کی خواہش کے مطابق اس عمل کو لے کر آیا ہوں۔ جیسا کہ بہت سارے نوجوان ساتھیوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ مولانا صاحب اس پر بھی کوئی بات بتلا دیجئے اور اس کا بھی کوئی عمل بتلا دیجئے، تو آج میں آپ لوگوں کو اس کا عمل بھی بتلاؤں گا۔ تو اس سے پہلے آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں اور آپ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں۔ انشاءاللہ ہر موضوع پر ہر فن اور ہر چیز کا حل اس میں ہوگا آپ لوگوں کے لیے۔ آپ اگر فرمائش کریں گے آپ انشاءاللہ اس کا عمل پائیں گے اور اس عمل کو کس طرح کیا جائے گا وہ سب کچھ آپ کو بتلایا جائے گا۔ تو چلتے ہیں ناظرین اکرام عمل کی جانب کہ عمل کیا ہے۔ اس کے لیے عمل یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد اللہ رب العزت کا ایک نام ہے، آپ لوگوں کو بتلا دیتا ہوں، المصور۔ کیا نام ہے؟ المصور۔ اس نام کو آپ کو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں پر اس طرح پھونک لیں، یہ دم کیا دونوں ہاتھوں پر، اور اس طرح پورے چہرے پر مر لیں۔ یہ کیا کرنا ہے؟ آپ کو یہ عمل کرنا ہوگا، یعنی ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ المصور پڑھنا ہوگا، پڑھنے کے بعد اپنے چھاتوں پر پھونک کر اپنے چہرے پر پھیر لینا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کے سارے پمپلس اور دانے جو بھی کچھ ہوگا چہرے پر نکل جائے ختم ہو جائیں گے اور آپ کا چہرہ صاف شفاف ہو جائے گا۔ انشاءاللہ آپ عمل کریں گے تو آپ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔